बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 18 फरवरी का आगाज़ हो गया इतवार के दिन का। बात करेंगे कि शहर इक़्तिदार के इस वक्त मंजरनामा क्या है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्मान राजा साहब के हवाले से मीडिया को बताया गया कि वो 10:30 बजे जो है वो अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और सबको एक हुआ इंतज़ार शुरू हो गया कि जनाब चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर उस्मान राजा साहब 8 फरवरी के इंतखाबात के बाद पहली मरतबा मंजर आम पर आएंगे और सामने आएंगे, अवाम के सामने आएंगे, पाकिस्तान के सामने आएंगे, मीडिया के सामने आएंगे, सवाल होंगे, जवाब होंगे, पूछा जाएगा और बहुत सी चीज़ें जो है वो उनमें क्लैरिटी आएगी। लेकिन मीडिया को बाद में बताया गया कि जनाब सिकंदर उस्मान राजा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे और उनके बताया गया कि जो DROs हैं वो जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अच्छा, एक तो बात यह है कि सिकंदर उस्मान राजा साहब और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ये दो शख्सियात हैं जो 8 फरवरी के बाद गायब हैं। मियां नवाज शरीफ एक बार सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए, वो खिताब करने आए, वो विक्ट्री स्पीच के नाम पे जो कुछ उन्होंने किया वो आपको पता ही है। वो मियां नवाज शरीफ उसके बाद ना मीडिया के सामने आए हैं और यहाँ तक बातें हो रही हैं कि उन्होंने ख़ुद को कमरे में बंद कर लिया है। कोई कहता है कि वो कुछ बातें करना चाहते हैं लेकिन शहबाज शरीफ ने और उनकी फैमिली ने उनको कमरे में बंद कर रखा है और उनको नहीं निकलने दिया जा रहा। बिल्कुल उसी तरह से इल्ज़ाम लग रहा है जिस तरह से चौधरी शुजात हुसैन साहब इल्ज़ाम लग रहा है कि उनके बच्चों ने उनको कमरे में बंद कर दिया है, उनको बाहर नहीं निकलने देते और कहते हैं कि बस आपको आपके फ़ैसले हम करेंगे, आपको नहीं पता कि क्या कहना है क्या नहीं कहना। इसी तरह से मियां नवाज शरीफ जो है वो मुकम्मल तौर पर गायब हैं। उन तक किसी की एक्सेस नहीं है, ना मीडिया की एक्सेस है, ना पार्टी के लोगों की एक्सेस है और मुकम्मल तौर पे उनको या तो ज़बरदस्ती साइड लाइन कर दिया गया है या वो खुद मुकम्मल तौर पे साइड लाइन हो गए हैं या कोई मामला है सही कि उनको कमरे में बंद करके रखा गया है कि कहीं वो बातें ना कह दें जो बातें इस वक्त नहीं कहनी चाहिए। तो क्योंकि उनके जो ग्रुप के लोग हैं वो बहरहाल बड़े संगीन इस वक्त इल्ज़ामात लगा रहे हैं और वो चीज़ें नोट भी हो रही हैं। अब सिकंदर उस्मान राजा साहब जो है उनको इसलिए भी मीडिया के सामने आना चाहिए, आगे बताना चाहिए कि उन्होंने पाकिस्तान के आवाम के गरीब आवाम के टैक्स के पैसों से जो करोड़ों रुपए का सिस्टम बनवाया था वो किससे बनवाया था, कौन था वो बनाने वाला और क्यों सिकंदर उस्मान राजा साहब ने ये कहा था कि ये सिस्टम बगैर इंटरनेट के भी काम करेगा। क्यों इलेक्शन के दिन फॉर्म 45 इलेक्शन नताइज क्यों इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, रिजल्ट मैनेजमेंट सिस्टम के जरिए क्यों नहीं आए, इस सवाल का जवाब अब तक नहीं आया। फॉर्म 45 कहाँ हैं, कोई जवाब नहीं है। फॉर्म 45 क्यों नहीं अपलोड किए वेबसाइट पर, कोई जवाब नहीं है। ये सारी वो चीज़ें हैं जिनका जवाब सिकंदर उस्मान राजा साहब ने देना है लेकिन वो नहीं आ रहे। अब हुआ ये कि उसके बाद DROs आए हैं, 3-3.25 मिनट की उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और कोई सवाल नहीं किया, कोई बात नहीं की। उनके चेहरे उतरे हुए थे और उनके चेहरे बता रहे थे कि क्या हुआ है उनके साथ, किस तरह हुआ है। लेकिन अच्छा हुआ है कि लोग इनकी तस्वीरें ढूंढ रहे थे, अब ये चेहरे सामने आ गए हैं, अब ये कभी मुकर नहीं सकेंगे क्योंकि देखें लियाकत चड्ढा साहब जो हैं उन्होंने जब रिज़ाइन किया है तो उनका इज़्ज़त, एहतराम, मकाम, मर्तबा वो बहुत बढ़ गया है, उनका कद काठ बहुत बढ़ गया है। उनकी आने वाली नस्लों का भी एहतराम होगा, लोग उनके बच्चों की भी इज़्ज़त करेंगे, लोग उनकी फैमिलीज़ की इज़्ज़त करेंगे। जो उनका बताएगा कि मैं उसका रिश्तेदार हूँ, लोग उसकी भी इज़्ज़त करेंगे कि यार उस बंदे ने उसने अपना ज़मीर, अपना करैक्टर दिखाया है और उसने सच बताया है और उसने अपने जो है वो उसने अपनी जो एक आने वाली नस्लों के लिए जो है वो अब उनके लिए कोई बदनामी नहीं रखी बल्कि नेक नामी कमाई है और अब लोग उनके हवाले देंगे। उनकी इस वक्त लोग इतने ज़्यादा एहतराम से उनका नाम ले रहे हैं और ये सबके लिए एक मिसाल है कि जो सच बोल के ओहदा छोड़ देगा, गलती उसने की भी है एतराफ़ कर लेगा, लोगों के दिलों में उसकी इज़्ज़त होगी, एहतराम होगी, मोहब्बत होगी, प्यार होगा। और जो ओहदों से चिमटे रहेंगे तो ओहदों से इज़्ज़त नहीं है। आपके सामने सुप्रीम कोर्ट के 2 जजेस ने इस्तीफ़ा दिया, एजाजुल हसन साहब ने, मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने, कितनी उनकी इज़्ज़त है, कितना उनका एहतराम है। लेकिन दूसरी तरफ जो ओहदों पर बैठे हुए हैं उनकी कितनी इज़्ज़त एहतराम है। इज़्ज़त एहतराम का तल्लुक जो है वो ओहदों से नहीं है, इज़्ज़त कमानी पड़ती है। उन दोनों जजेस ने, एजाजुल हसन साहब और मज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब ने इज़्ज़त कमाई है और आज लोगों के दिलों में उनकी मोहब्बत भी है, एहतराम भी है। बाकी उनके पीछे जो मर्जी आप करते रहें, जो उनका मीडिया ट्रायल है वो आपने एक चीज़ देखी है, 2 दिन मेरे ख्याल वो केस चला है। अब मेरे जैसा कोर्ट रिपोर्टर जो सुप्रीम कोर्ट की एक एक चीज़ की खबर रखता है, मुझे भी कंफर्म नहीं पता कि वो केस, वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का इजलास 1 दिन चला है या 2 दिन चला है। कोई उस मकसद क्या था कि वहाँ पे दलाए वो होंगे, बयानात रिकॉर्ड होंगे और ये सारी चीज़ें मीडिया पर रिपोर्ट होंगी। 1% भी, 1% तो दूर की बात है, 0.001% भी कोई नैरेटिव उनके खिलाफ नहीं बना, कोई चीज़ नहीं बनी, कोई वो नहीं है। लोगों को पता है कि उनके खिलाफ जो कुछ हो रहा है, उनका जुर्म क्या है, सारे पूरे पाकिस्तान को पता है, तो लोग उनकी इज्जत करते हैं। तो ओहदों में कुछ नहीं पड़ा हुआ। बाकी इन बेचारों ने जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो सारा कुछ किया है लेकिन कोई सवाल नहीं लिया। ये बड़ा हैरान कौन है। बाकी उनके चेहरे जो है वो देखने वाले थे। इसके साथ इलेक्शन कमीशन का आलामी जनाब आया है कि जो इजलास सिकंदर उस्मान राजा साहब की ज़ेरे सरबराही हुआ है उसका आलामी क्या आया, उसका आलामी यह आया है
کہ کمشنر راولپنڈی کی جانب سے الیکشن میں دھاندلی کے الزامات پر الیکشن کمیشن کا ایک خصوصی اجلاس منعقد ہوا، جس میں کمیشن کے معزز اراکین شریک ہوئے۔ چیف الیکشن کمشنر اسکندر عثمان راجہ اور ممبر الیکشن کمیشن بابر حسن بھروانہ نے اجلاس میں آن لائن شرکت کی۔ اجلاس میں کمشنر راولپنڈی کی جانب سے لگائے گئے الزامات پر غور و خوض کیا گیا اور ان الزامات کی چھان بین کے لیے ایک اعلیٰ سطحی کمیٹی کی تشکیل کا فیصلہ کیا گیا، جس کی صدارت سینئر ممبر الیکشن کمیشن کریں گے، جبکہ کمیٹی میں سیکرٹری، اسپیشل سیکرٹری اور ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل لاء جو ہیں وہ شامل ہوں گے۔ یہ کمیٹی راولپنڈی کے ڈی آر اوز اور متعلقہ آر اوز کے اس سلسلے میں بیانات قلم بند کرے گی۔ 3 دن میں اپنی رپورٹ الیکشن کمیشن کو پیش کرے گی۔ کمیٹی کی رپورٹ آنے کے بعد کمشنر راولپنڈی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور دیگر قانونی کارروائی کے بارے میں بھی فیصلہ کیا جائے گا۔ اس پر بڑا زبردست لکھا خالد جمیل صاحب نے، بیورو چیف ہیں ABN نیوز کے۔ انہوں نے کہا خود ملزم خود ہی جج، الیکشن کمیشن کے سربراہ پر الزامات کی تحقیقات کمیشن کا ماتحت عملہ 3 دن میں مکمل کرے گا۔ الیکشن کمیشن کے اعلامیے کی آخری لائن کے مطابق تحقیقات سے پہلے ہی فیصلہ کر لیا گیا ہے کہ کمشنر راولپنڈی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن اور دیگر قانونی کارروائی کے بارے میں فیصلہ کیا جائے گا، یعنی پہلے پتہ ہے کہ ہم نے ان کے الزامات کو جو ہے وہ مسترد کرنا ہے۔ باقی جناب اس وقت دیکھیں وہ کمشنر راولپنڈی جو تھے لیاقت چٹھا صاحب، وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی میں خودکشی کرنے لگا تھا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے پھانسی لگا دو، اور مریم اورنگزیب کیا کہہ رہی ہیں؟ ان کا نام ECL میں ڈال دو۔ اچھا پھر ایک اور چیز مجھے مریم اورنگزیب صاحب سے یاد آ گئی۔ شہزاد اقبال صاحب نے اپنے پروگرام میں 2 بہت امپورٹنٹ باتیں کی ہیں۔ ایک انہوں نے اپنے پروگرام میں بتایا ہے کہ انہوں نے رابطہ کیا ہے مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب سے، اور ان سے انہوں نے پوچھا فارم 45 کے بارے میں، اور ان سے فارم 45 منگوائے۔ تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کے فارم 45 کے مطابق بھی NA 48 سے علی بخاری صاحب 44,000 ووٹوں سے جیت چکے ہیں۔ انہوں نے مریم اورنگزیب صاحب سے پوچھا فارم 45 کے بارے میں، تو ان کے عجیب ہی پتہ نہیں انہوں نے کوئی لاجک دی اس کے اوپر، فارم 45 کے اوپر، کہ جناب وہ الیکشن کمیشن میں پتہ نہیں کیا کریں گے کیا نہیں یہ وہ۔ اور شہزاد اقبال صاحب نے کہا کہ جب میں نے طارق فضل چودھری صاحب سے مانگے فارم 45 تو انہوں نے کہا کہ ہم الیکشن کمیشن میں دیں گے۔ الیکشن کمیشن میں کیسے دیں گے؟ فارم 45 تو ہر امیدوار کے پاس ہوتا ہے، وہ دینے کو تیار نہیں ہے۔ تو یہ جناب ہے صورتحال کہ اسکندر راجہ صاحب آنرشپ نہیں لے رہے، اور DROs نے بیچاروں نے جس طرح سے ان کو ٹوٹے کی طرح رٹایا گیا تھا، وہ طوطے کی طرح رٹی چیزیں آ کے انہوں نے کہہ دی ہیں، اور یہ سارے معاملات ہیں۔ دیکھیں 2-3 اور شہر اقتدار کی ڈیولپمنٹس میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ایک تو PTI سیکریٹریٹ کی رونقیں بحال ہو گئی ہیں، اور آج وہاں پہ بڑی جو ہے وہ بہت بڑا ایک ایونٹ انہوں نے پریس کانفرنس کیا ہے۔ آج PTI کی جو ریلیاں تھیں وہ بڑی کامیاب تھیں یہاں پہ اسلام آباد میں، اور اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ریلی میں آج کو پکڑ دھکڑ نہیں ہوئی، عوام کی بڑی تعداد تھی، خوف کے بت انہوں نے توڑے ہیں، اور 9 مئی کے بعد آج پہلی مرتبہ اتنی بڑی تعداد میں اسلام آباد میں لوگ نکلے ہیں، اور انہوں نے احتجاج ریکارڈ کروایا ہے، کوئی پکڑ دھکڑ نہیں ہوئی۔ اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ آج صبح ہی اتنا رولا پڑ گیا تھا، یہ جو انہوں نے حماقت کی تھی وہ خندقیں کھودنے والی، اس کا اتنی اس کی ہلچل تمام سفارتکاروں تک پہنچ گیا، پوری دنیا میں پہنچ گیا، پورے انٹرنیشنل میڈیا میں پہنچ گیا، پورے سوشل میڈیا پہ آ گیا، لان تان ہوئی کہ کن چکروں میں پڑے ہوئے یار، ابھی تم 80 سال پیچھے ہو، خندقیں کھود کے تم احتجاج روکنا چاہ رہے ہو، دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے۔ تو پھر شاید اس وجہ سے پھر ایک پریشر بھی ہے، اس وقت انٹرنیشنل میڈیا پورا فوکس کیا ہوا ہے پاکستان کے اوپر، پاکستان کے حالات کے اوپر، پاکستان کے معاملات کے اوپر، اس لیے شاید جو ہے وہ انہوں نے اس کے بعد PTI کو وہ احتجاج کرنے دیا، اور PTI کی اسلام آباد کی انتظامیہ نے PTI کے کارکنان کے سامنے سرنڈر کیا، کوئی گرفتاری نہیں ہوئی، اور انہوں نے اپنا بھرپور جو ہے PTI نے احتجاج اپنا ریکارڈ کروایا ہے، اور وہ بڑے کامیاب ہو گئے ہیں اس چیز میں کہ مقصد ہائی لائٹ کرنا ہی ہوتا ہے نا، ہائی لائٹ ہو گیا، پورے انٹرنیشنل میڈیا تک خبر پہنچ گئی، نیشنل میڈیا نے بھی کچھ حد تک چلائی، اور وہ ساری چیزیں، اور ساتھ سوشل میڈیا پہ تو رولا پڑنا ہی پڑنا تھا۔ پھر یہ سارے سفارتکار ساروں تک کہ پورا پتہ نہیں اسلام آباد میں خندقیں کھود گئی ہیں، اور یہ ہو گیا وہ ہو گیا پاکستان کے کیپٹل میں، تو یہ ساری جو ہیں وہ چیزیں ہیں۔ اور ایک چیز اور امپورٹنٹ ہے کہ وہ جو پریس کانفرنس کی ہے DROs نے، اس میں جو ابھی جن کو چارج دیا گیا، سیف انور صاحب جو کمشنر راولپنڈی ہیں، ان کو چارج دیا گیا، اور انہوں نے جو ہے ان کے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے۔ باقی جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ اس وقت بوکھلاہٹ کا شکار ہیں تمام اس وقت شریف خاندان کے جو حامی ہیں، چاہے وہ مریم اورنگزیب صاحب ہوں، چاہے وہ عظمہ بخاری صاحب ہوں، چاہے وہ یہ ہوں کیا نام ہے ان کا عامر میر صاحب ہوں۔ عامر میر صاحب نے بڑا مس بیہیو کیا، بڑا افسوسناک ہے ان کے ساتھ، سمر عباس صاحب کے ساتھ، تو اصل میں یہ بالکل پاگل ہو گئے ہیں یہ سارے۔ تو بہرحال جی ظاہر ہے آج کی ایک بڑی خبر ہے کہ اسکندر عثمان راجہ صاحب نے آنرشپ نہیں لی، انہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی۔ ظاہر پریس کانفرنس کرتے سوال ہوتے، جواب ہوتے، کیونکہ انہوں نے کہا جی میں PTV کے ذریعے بیٹھ کے خطاب کر دیتا ہوں قوم سے، وہ کہا گیا نہیں آپ پریس کانفرنس کریں، پریس کانفرنس انہوں نے انکار کیا۔
تو پھر پریس کانفرنس ان سے کروائی نہیں گئی، انہوں نے انکار کر دیا، اور پھر ڈی آر او سے کروائی گئی ہے، لیکن اس میں بھی جو چیزیں ہیں وہ آپ نے اور لوگوں نے جنہوں نے دیکھا 3 سوا 3 منٹ میں انہوں نے یہ ساری پریس کانفرنس اور بات کر دی۔ تو یہ جناب صورتحال ہے، یہ معاملات ہیں، اور باقی دیکھتے ہیں جی چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنے دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔